बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है रिपोर्टर्स डेस्क और मैं हूँ अली नियाज़ी। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ आज हम करने जा रहे हैं शहर कसूर से, जहाँ पर कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो है एंटी करप्शन महकमा वो कार्रवाई करता हुआ नज़र आ रहा है। 11 सरकारी दुकानों को वागुजार कराया गया है, वहाँ पर सरकारी जगह थी जिन पर कब्ज़ा था, उन्हें वापस हासिल किया गया है। वागुजार कराई गई दुकानों की मालियत बताई जा रही है कि ये 1.5 करोड़ रुपए बनती है। हमारे साथ सईद अहमद भट्टी होंगे, हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे इस बारे में उनके पास क्या तफसीलात हैं। सईद, आप क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? बिल्कुल, कसूर के इलाके खुड़िया में डीजी एंटी करप्शन गौर नफीस के अहकाम पर अमल दरामद करते हुए डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन कसूर गुलाम सरवर ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए खुड़िया के इलाके में सरकारी दुकानों पर काबजीन से करोड़ों रुपए मालियत की दुकानें वागजार करवा कर सेल कर दी। दुकानों पर 10 साल पर काबजीन होकर गवर्नमेंट के नाम दहिंदगान थे। इस कार्रवाई में महकमा एंटी करप्शन, महकमा काफ और मकामी पुलिस ने हिस्सा लिया। नजायज काबजीन से वागजार करवाई गई दुकानों की कुल मालियत तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए बनती है। डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन का मजीद कहना था कि कब्जा माफिया खुद अपना वतीरा बदल ले, करप्शन करने वाले किसी भी आदमी को राहत नहीं दी जाएगी। जी ठीक है, सईद भट्टी हमारे साथ आप मौजूद थे और हमारे नाज़रीन को आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, ये कसूर है जहां पर एंटी करप्शन ने कार्रवाई की है। 11 सरकारी दुकानें जिन पर कब्ज़ा मौजूद था, कब्ज़ा ना सिर्फ ख़त्म कराया गया है बल्कि वो जगह भी वापस हासिल की गई हैं। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, हासिलपुर से हम खबर शामिल करेंगे जहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन और अंजुमन ताजरान चौक फवारा में आमने सामने हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन उससे कबल हम बात करेंगे कगू मंडी से, जहां पुलिस ने 1 माह कबल कत्ल होने वाली औरत के कत्ल को ढूंढ निकाला है। नसीन अख्तर की लाश जो है वो 261 AB के करीब खेतों से मिली थी। अब उस पर पुलिस ने तहकीकात करते हुए जो मुलजिम है, जो मुजरिम है, उसे निकाल लिया है। बताया जा रहा है कि यही शख्स जिसे गिरफ्तार किया गया है, यही कातिल है। इस पर हम बात करेंगे, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर मौजूद होंगे अरशद मिर्ज़ा, हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि वो इस बारे में हमारे नाज़रीन को क्या बताएंगे। अरशद, क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? जी अली, ये पुलिस ने 1 माह कबल ये कत्ल होने वाली औरत के कातिल को ढूंढ लिया। ये बस्ती मोहम्मदपुरा की रिहायशी नाबीना अब्दुलशीद की बीवी नसरीन अख्तर थी। ये 1 माह कबल कत्ल हुई और इसकी लाश 261 के करीब से बरामद हो गई थी। और एक बंदा इन्होंने उबैद नामी रिक्शा ड्राइवर जो उसी वक्त इन्होंने गिरफ्तार कर लिया था, और दिन न्यूज ने उसकी खबर उसी वक्त शाया कर दी थी अपने चैनल पे। इसके बाद ये इसको कल इन्होंने महर जो रियाज अपना SHO है उन्होंने और उनकी टीम ने तफ्तीश करते हुए इसे इकरारी जुर्म करवा लिया। ये और इसकी खबर न्यूज ब्रेक बिल्कुल की थी और पुलिस ने तफ्तीश करते हुए मुल्ज़िम ने कल इकरारी जुर्म कर लिया। जी ठीक है, अरशद मिर्ज़ा हमारे साथ आप मौजूद थे, हमारे नाज़रीन को आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। आपने वहाँ की सूरत हाल हमारे नाज़रीन को बताई कि एक्चुअल कंडीशन वहाँ की क्या है। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे हम ननकाना साहब से। वहाँ से खबर यह है कि पुलिस और डाकों के दरमियान एक मुकाबला हुआ है और इस मुकाबले में ख़तरनाक 20 कत्ल और डकैती जैसी वारदातों में मतलूब इश्तहारी डाकू वसीम जो है उसे हलाक कर दिया किया है। हलाक डाकू अपने साथियों के हमरा वारदात में मसरूफ़ था कि जिस पर पुलिस जो है वहाँ पहुँची और मुलजिमान ने फायरिंग की बताया जा रहा है। और ये एक इस मुकाबले का हवाला हम जानेंगे, हमारे साथ होंगे अब्दुल हमीद चौधरी। अब्दुल हमीद, क्या बताएंगे इस हवाले से? जी, ननकाना के गांव जनूबी में सुबह 6 बजे 30 खतरनाक कत्ल और डकैती जैसी वारदातों में मतलूब इश्तहारी वसीम और वसीमू अपने साथियों के हमरा नाका लगाकर डकैतियां कर रहा था। वाकया की अतला पाते ही थाना सदर पुलिस सांगला के SH इफ्तिखार अहमद बारी पुलिस नफरी के हमरा वहां पहुंचे, जिस पर डाकुओं ने जो पुलिस पार्टी पर फायरिंग खोल दी, जिसके नतीजा में 2 कांस्टेबल अमरान और उमर फरूक शदीद मजरूम हो गए। पुलिस की जवाबी फायरिंग से वसीम और वसीमू
मौका पर हलाक हो गया और उसके बाकी साथी इश्तेहारी जो है वो फरार होने में कामयाब हो गए। जो पुलिस मुलाजमीन उमर फरूक और अमरान जख्मी हुए उन्हें मखदूश हालत के पेशे नजर अलाइट अस्पताल फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया गया और पुलिस ने डाकू की जो लाश कब्जा में लेकर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना पहुंचा दी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल हमीद, हमारे साथ आप मौजूद थे और इस हवाले से आप हमारे नाज़रीन को आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, पेशावर से हम बात करेंगे। पेशावर जहाँ के ज़रिए इंतजामिया गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन कर रही है, इस ऑपरेशन का अहवाल हम जानेंगे नवाब शेर से। नवाब शेर, क्या बताएंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, पेशावर की ज़िले इंतज़ामिया इस वक्त जो गैर कानूनी तजावजात हैं उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन कर रहे हैं और इस वक्त जो ये ग्रैंड ऑपरेशन है ये पेशावर के मुख्तलिफ़ इलाकों में जारी है। आज भी जो ज़िले इंतज़ामिया है उन लोगों ने पेशावर का जो नवाही इलाका है सरबन वहाँ पर गैर कानूनी तजावजात के ख़िलाफ़ बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन शुरू कर रखा है। इस ऑपरेशन में भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी तक इस ऑपरेशन में तकरीबन 40 के करीब जो गैर कानूनी इमारतें हैं उनको मस्मार किया गया है। ये जो गैर कानूनी तजावजात हैं इनके खिलाफ ज़िले इंतज़ामिया ने ऑपरेशन शुरू कर रखा है और वक्फे वक्फे के साथ पेशावर के मुख्तलिफ इलाकों में ये जो ऑपरेशन है ये जारी है और जो गैर कानूनी तजावजात हैं उनको मस्मार किया जा रहा है। इस वक्त भी जो ऑपरेशन जारी है उसमें तकरीबन 40 के करीब जो गैर कानूनी तजावजात हैं उनको मस्मार किया गया है और इस ऑपरेशन में ज़िले इंतज़ामिया के साथ जो ट्रैफिक पुलिस है और पुलिस है वो भी हिस्सा ले रहे हैं। तो इस वक्त भी ये ऑपरेशन जारी है और वहाँ पर गैर कानूनी जो इमारतें हैं उनको मस्मार किया जा रहा है क्योंकि इस गैर कानूनी तजावजात की वजह से शहरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। DC पेशावर का यही कहना है कि वो गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ हर सूरत ऑपरेशन करेंगे और शहर से तमाम जो गैर कानूनी तजावजात हैं उनको खत्म करेंगे। नवाब शेर हमारे साथ आप मौजूद थे और हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, बात करते हैं हम खानेवाल से जहाँ महंगाई के बाइस बाजारों से खरीदार गायब है, दुकानदार परेशान है। महंगाई बढ़ती चली जा रही है, दुकानदार भी परेशान है और ख़रीदार भी परेशान है। ख़ास तौर पर सफ़ेद पोश तबका इंतहाई मुतासर नज़र आ रहा है। हमारे साथ मौजूद होंगे चौधरी तनवीर। तनवीर, क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? मौजूद खानेवाल में लंडा बाज़ार के अंदर जहाँ पे शहरी अब महंगाई का रोना रोते हुए नज़र आते हैं, इसी तरह दुकानदार भी अब महंगाई का रोना रोते हुए नज़र आ रहे हैं। दुकानदारों का यही कहना है कि लंडा पीछे से हमें बहुत महंगा मिल रहा है जिससे कस्टमर में कमी वाक़ हुई है। मेरे साथ एक दुकानदार मौजूद है, उनसे जानते हैं सवाल से वो क्या कहेंगे। ये भी बताइएगा, कोई शहरी लंडा ख़रीदने के लिए आ भी रहे हैं कि नहीं, और दुकानदारी के क्या हालात है ज़रा बताइए। बस जी, माल महंगा है, गाहक आ नहीं रहा कोई भी। ये अगर लंडा भी गरीब का पांव से दूर होता जा रहा, गरीब खरीद ही नहीं सकते। पीछे से महंगा साफ जा रहा, अगर भी महंगा बेचेंगे। हम तो महंगा बेच भी नहीं रहे फिर भी गाहक नहीं है, सिर्फ महंगाई की वजह से। महंगाई बहुत रूज पे आ चुकी है। तो शहरी ख़रीदने के लिए नहीं आ रहे कोई खवातीन? जैसे कोई चीज़ भी हालात जिस तरह पहले होते थे सर्दियों के, अब नहीं है। माल महंगा होने की वजह से, माल पीछे महंगा आगे रेट बताओ गाहक लेता नहीं। भाई यूँ ही हालात दुकानों के आपके सामने ही है, रश ही रश है, कोई गाहक खरीदार नहीं है। इस तरह के हालात हैं, मंदे हालात हैं, लंडे भी गरीब के नहीं नसीब में, पीछे से बहुत महंगाई चल रही है। जी, जैसा कि दुकानदार का कहना था कि लंडा महंगा मिलने की वजह से दुकान शहरी खरीदो फरोख्त करने नहीं आ रहे और महंगाई की वजह से गरीब के। चौधरी तनवीर हमारे साथ आप मौजूद थे, हमारे नाज़रीन को आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। हैदराबाद से नाज़रीन हम बात करेंगे। हैदराबाद जहाँ मौसम तब्दील होते ही शहरों ने गर्म मलबूसात के लिए सस्ते बाज़ारों का रुख किया है। हमारे साथ मौजूद हैं अदील रज़ा अब्बासी, हम उनसे बात करेंगे। अदील रज़ा अब्बासी, क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को आप इस हवाले से? तब्दील हुआ है और दिसंबर के शुरू होने से पहले ही हैदराबाद का जो मौसम है वो तब्दील हो चुका है। कोयटे की हवा चलते के साथ ही मौसम की जो सख्ती है वो देखने में आ रही है और कोयटे की हवाएं जो चल रही हैं उसने जो है सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया है। और आपको ये बताते चलें कि जो हैदराबाद के जो शहरी हैं उन्होंने फौरी तौर पर लंडा बाज़ार का रुख कर लिया है। लोगों का ये कहना है कि यहाँ पर जो है उनको जो गर्म कपड़े जो हैं, गर्म मलबूसात जो हैं वो मुनासिब कीमतों में यहाँ पर उनको मिल जाते हैं, जिसकी वजह से उनको जो है कि बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। यहाँ पर कुछ लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं जो कि लंडा बाज़ार ख़रीदारी करने के लिए, उनसे भी हम बात कर लेते हैं। जी भाई, आप बताएंगे कि यहाँ पर आप ख़रीदारी करने के लिए आएँ तो क्या यहाँ पर रेट मुनासिब है? यार ये बस ये यहाँ पे मुनासिब कीमतों में मिल जाता है, जो भी कुछ है ज़रूरत पूरी हो जाती है, बंदे की सर्दी निकल जाती है। वैसे बाहर के हिसाब से यहाँ सस्ता है।
वरना बाहर बहुत ज़्यादा महंगा है, दो ढाई ढाई हज़ार रुपये की हैं जैकेटें वगैरह। यहाँ लुंडा बाज़ार में थोड़ी सस्ता ही है, इस वजह से जो गरीब तबका है वो यहाँ आके अपनी ज़रूरत पूरी कर लेता है। कितने मिल जाती है? 100-150-200 रुपये में मिल जाता है बंदे का। एक दो महीने सर्दी के जो होते हैं वो गुजर जाते हैं उसके अंदर, फिर दोबारा बंदा ले ले। अब दो ढाई ढाई हज़ार रुपये की जो नहीं खरीद सकता वो लोग यहाँ पर आ जाते हैं लेने के लिए। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना लोगों का ये कहना है कि यहाँ पर जो है वैसे तो बहुत ज़्यादा महंगाई है और जो मौजूदा दौर जो चल रहा है इसमें तो बहुत ज़्यादा महंगाई का लोग जो है कि शिकायत करते नज़र आ रहे हैं, लेकिन लंडा बाज़ार एक ऐसी जगह है जहाँ पर जो मतवसत तबके के जो मिडिल क्लास के जो लोग होते हैं वो अपने मौसम की जो सख्ती है उसको झेलने के लिए अपने यहाँ पर उनको इंतहाई कम नरख में यानी कि 100-150-200 रुपए में जो है कि उनका ये कहना है कि उनको मलबूसात मिल जाते हैं, जिससे उनकी जो हैदराबाद में आपको पता चले कि 2 से 3 महीने की ज़्यादा से ज़्यादा सर्दी पड़ती है, तो वो जो ये जो टेन्योर होता है 2 या 4 माह का, तो ये अच्छा जो है कि निकल जाता है। ठीक है, अदील रजा अब्बासी हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन बात करें हम समंदरी से, जहाँ पर तफरीही पार्क कचरा मंडी में तब्दील हो चुका है। समंदरी जहाँ क़ायम पाकिस्तान के बाद बनाए जाने वाला तारीखी पार्क मौजूद था, लेकिन अब उसकी सूरत हाल इंतहाई अबतर है। फरुख राना हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करेंगे। फरुख राना क्या बताएंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, पाकिस्तान बनने के बाद तहसील समुंदरी की अवाम के लिए सबसे पहला मुख्तस किए जाने वाला ये जो नूर मोहम्मद पार्क है, आज खस्ता हाली का जो है वो शिकार हो चुका है इंतजामिया की गफलत के बायस। हमारे पास इस वक्त कुछ शहरी मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं। सर, आप इस पार्क की हालत के हवाले से क्या बताना चाहेंगे? सर, ये पार्क जो है ना, ये तारीखी पार्क है, तकरीबन 47 से पहले का है। इसमें क्योंकि दूसरे इलाकों में अपने कुछ जगह ऐसी नहीं थी जहाँ इज्तमाही तौर पे कोई तकरीर या कोई एड्रेस करता लोगों को, तो इसमें भट्टो साहब भी आए थे यहाँ तकरीबन। जिन बड़े बड़े तारीखी पार्क जिन उनमें से ये एक शुमार होता है, लेकिन अब इस वक्त ये हालत है कि इस पर कोई तवज्जो नहीं दी। ये कार पार्क भी है आपके सामने, या कार पार्क में बनी हुई है, रक्षा पार्क में बनी हुई है नजायज। इससे पहले मेरा ख्याल है कि वो मार्केट में जो वो दूसरे जोड़े आते थे, बैठते थे, ये नजायज सारा कुछ था, उसको भी किया, लेकिन दोबारा रीबिल्ड भी कराया। ज़ाती मकासद के लिए लोगों ने तामन करके इसको शार्ट भी कर दिया, लेकिन अब इसकी ये हालत है कि इसमें को वो जो जितने दरख्त लगाए थे या बूटे या पौधे लगाए थे, फूल वाले या दूसरे, वो सब ख़त्म हो गए हैं सिर्फ अदम तवज्जो की वजह से। इसमें सबसे बड़ा कसूर जो है ना मुतलका या मौजूदा या उस वक्त की जो बेल्दिया थी उनका है, वो तावन नहीं करते। अगर वो अब भी तावन करें, शहर वाले अब भी इंतज़ार करते हैं कि वो हमारे साथ तावन करें, हम इसको दोबारा रिबिल्ड कर सकते हैं। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने शहरियों की बातें सुनी, इनका कहना यही है कि इंतज़ामिया की गफलत और लापरवाही के बायस जो है ये रक्षा स्टैंड में जो है ये पार्क तब्दील हो गया। और इनका मजीद यह भी कहना है कि हमने इंतज़ामिया को पहले भी बावर करवाया है कि इस शहरियों की बेइज्जती भी है थोड़ी सी। तो इसके अलावा कुछ हमारे साथ मजीद शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। सर, आप क्या बताना चाहेंगे इस पार्क की? बेहतरीन तर्जमानी तो आपने माशाल्लाह कर दी है, उसमें मैंने यही गुजारिश करनी थी कि इंतज़ामिया तो बेचारी आई 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। इंतज़ामिया तो वो होती है जो मुस्तकिल रहे, मुस्तकिल जो हमारे मुलाज़मीन हैं आपके सामने ही हैं। मैं तो ये कहूँगा कि जिस दिन हमारी गली की, मोहल्लों की, बाज़ारों की सफाई उन मुलाज़मीन ने करनी शुरू कर दी, समझ लें आपका यह पार्क भी उस दिन से आबाद होना शुरू हो जाएगा। जितने हमारे मुलाज़मीन हैं आपको पता ही है कहाँ कहाँ पर वो एक्टिव हैं। ठीक हो गया, अगर आप थ्रू प्रॉप चैनल जाके देखें कि इस पार्क के लिए कितने मुलाज़मीन हैं, मेरे से ज़्यादा आप ज़्यादा जानते हैं। तो अगर हर कोई अपनी ड्यूटी बहुसन खूबी और आसान तरीके से अंजाम देना शुरू कर दे तो कोई चीज़ भी हमारी ऐसे उजड़ी हुई नज़र ना आए। जी बिल्कुल, शहरियों का यही कहना है कि इंतजामिया को चाहिए इस पार्क की खस्ता हाली। ठीक है, फरुख राना हमारे साथ आप मौजूद थे और वहाँ की सूरत हाल आप हमारे नाज़रीन को बता रहे थे। नाज़रीन बात करेंगे अब हम फिरोजवाला से, जहाँ पर काशाना तरोलमान के हवाले से फिरोजवाला पार्क के वकला भी मैदान में आ चुके हैं। क्या कहते हैं ये वकला कि जानेंगे मकसूद शाह से, हमारे साथ हैं मकसूद शाह। मकसूद शाह क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? इस वक्त हम मौजूद जी बिल्कुल इस वक्त हम मौजूद हैं फिरोजवाला कचहरी के अंदर। मेरे साथ सदरबार भी मौजूद हैं, अहमद सुल्तान चीमा साहब। इनसे हम बात करेंगे कि किस तरह जो लाहौर के अंदर काशियाना स्कैंडल, जो दारुल ईमान कहा जाता है कि दारुल ईमान की पनाहगाह होती है यतीम बच्चियों और बच्चियों के लिए, वहाँ पर जो सिलसिला चला हुआ है, जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं सुपरिटेंडेंट की तरफ से, कि सुपरिटेंडेंट की तरफ से इल्ज़ाम लगाए गए हैं कि वहाँ पे जो बच्चियों के साथ किया जा रहा है, क्या वो हकीकत पे मबनी है या
اگر وہ حقیقت میں مبنی ہے تو وہ ان کے خلاف کیا کارروائی ہونی چاہیے، ہمارا قانون کیا اجازت دیتا ہے، تو ہم صدر بار سے ہم بات کریں گے، ان کا کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں یہ دیکھیں جی، سب سے اہم چیز تو یہ ہے قانون سے بالا تر ہو کے کہ ایک ادارہ جس کا کام ہی پروٹیکٹ کرنا ہے بچیوں کو، اگر وہاں پر اس طرح کا کوئی غلط سلسلہ چل رہا ہے تو ہم سمجھتے ہیں سب سے زیادہ کنڈیمنیبل ہے، اور اس کے اوپر ہم سب کو باعثیت قوم اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے ایسے ادارے جہاں پر ہماری بہنیں بیٹیاں رہتی ہیں وہاں پر اس قسم کا کوئی چیز نہ ہو. اور جہاں تک یہ اسکینڈل کی بات ہے، یہ دیکھیں کافی عرصے بعد پہلی دفعہ کسی عورت نے بول کے کہا ہے کہ یہاں پر اس طرح کا گھناؤنا جرائم ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے تو اس کے اوپر پوری تحقیقات ہونی چاہیے، تحقیقات کے اندر پتہ چلے کہ کون کون سے لوگ انوالو ہیں، تاکہ جو بھی انوالو ہے چاہے وہ ہائرارکی کا ہے یا نیچے کا عملہ ہے، ان سب کو سزا ملنی چاہیے. اور اسی طرح سزا ملنی چاہیے جس طرح معصوم بچوں کے ساتھ غلط کام کرنے والوں کو سر عام پھانسیاں اور فوراً ٹرائل ہو کے ان کو سزا ملنی چاہیے. اور دوسری بات رہی یہ کہ قانونی طور پہ دیکھیں، قانونی طور پہ ہم بھی یہاں پر جتنی بچیاں آتی ہیں کوشش ان کی یہ ہوتی ہے کہ اگر ان کا کوئی والی وارث نہیں ہے تو ان کو دارالعمان میں بھیج دیا جائے تاکہ وہاں پر وہ پروٹیکٹڈ رہیں. دارالعمان کا مقصد تو پروٹیکشن کرنا ہے، اور اگر وہاں پر پروٹیکشن نہیں ہے تو اس کے اوپر سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ لیجسلیشن ہونی چاہیے، ان کا پراپر گورننگ بورڈ بننا چاہیے تاکہ جو اس کو دیکھے کہ اگر وہاں پر کوئی بھی عورت یا کوئی بھی مرد اس قسم کسی بھی چیز میں انوالو ہے اس کو قرار واقعی سزا دی جائے. اور میں تو سمجھتا ہوں اس کے اوپر ہمارے چیف جسٹس صاحب کو بھی سو موٹو لینا چاہیے اور عدالتی کمیشن مقرر کرنا چاہیے تاکہ وہ پتہ کر سکے کہ پہلی ہرارکی نے کیا ایسے جرائم کیے ہیں جو ابھی تک سامنے نہیں آ رہے. کیونکہ میں کل دیکھ رہا تھا تو راجہ بشارت صاحب بھی گئے ہوئے تھے کاشیانہ میں ایک دو پروگرامز کے اندر، اور انہوں نے جا کے اس کو نارملائز کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن عملہ انہوں نے سارا چینج کر دیا. لیکن اس سے کام نہیں چلے گا جب تک جو بندے انوالو ہیں ان کو سزا نہیں دی جائے گی. اور اس کے لیے سب سے ضروری تو یہ ہے کہ اس معاملے کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائیں تاکہ وہ جتنے کلپرٹس ہیں ان سب کو باہر لے کے آئیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد یہاں پر بھی جتنے بھی، بلکہ ایک کو نہیں اب جتنے بھی دارالعمان ہیں ان سب کو چیک کیا جائے، اور وہاں پر اگر اس طرح کی میلا فائڈی پائی جائے. ٹھیک ہے، مقصود شاہ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے فیروزوالا سے، اور فیروزوالا کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے. خان کھڈوگرا سے بات کرتے ہیں جہاں خان کھڈوگرا میں ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں اضافہ ہو چلا ہے. ہمارے ساتھ ہیں شفیق احمد جٹ، ہم ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ پولیس کیا کر رہی ہے، ایسے عناصر کے خلاف کیا کارروائی ہو رہی ہے. شفیق احمد جٹ، کیا بتائیں گے آپ اس حوالے سے؟ جی، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں نئے تعینات شہباز نجمی صاحب. آئین سے جانتے ہیں کہ حالیہ دنوں میں ایریا خانگا ڈوگرا اور اندرون خانگا ڈوگرا میں جو چوری اور ڈکیٹی کی وارداتیں ہوئی ہیں اس کی وجہ سے شہریوں اور علاقے کی عوام میں کافی بے چینی پھیلی ہوئی ہے. آئین سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا میسج ہے، جرائم پیشہ عناصر کے لیے کیا میسج ہے اور اپنی عوام کے لیے کیا میسج ہے. جی سر بتائیے گا، آپ کا کیا میسج ہے جو جس کی وجہ سے شہریوں اور علاقے کی عوام میں خوف اور راز پھیلا ہوا ہے؟ جی، شہریوں میں جو آپ بتا رہے ہیں کہ خوف و راس بڑھتی ہوئی وارداتوں کے سلسلے میں پھیلا ہوا ہے. آج ہی میری پوسٹنگ ہوئی ہے تھانہ خانگا ڈوگرا میں، تو اس ایریے کے لوگ، اس ایریے کے تمام جو ہے وہ عوام، وہ میرے جانے پہچانے ہیں. تو انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ عام آدمی، غریب آدمی اور شریف آدمی وہ بڑے ایزی فیل کرے گا اور تھانے میں کسی بھی ٹائم میں ہمیں مل سکے گا. اور دوسری بات، جو جرائم پیشہ افراد کی اور ڈکیٹیوں اور وارداتوں کی بات کر رہے ہیں آپ، ان کے بارے میں یہ میرا سخت میسج ہے کہ وہ انشاءاللہ اس ایریا میں نہیں رہیں گے، اور جن لوگوں نے یہ وارداتیں کی ہیں ان کو گرفتار کریں گے اور ان کو کیفے کردار تک پہنچائیں گے. جی، جیسے کہ آپ نے ایس ایچ او شہباز نجمی صاحب کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کے لیے ایریا خانگا ڈوگرا میں. ٹھیک ہے، شفیق احمد جٹ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے خانگا ڈوگرا سے، اور وہاں کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے. خانیوال سے ناظرین بات کرتے ہیں جہاں پر جنرل بس اسٹینڈ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے. وہاں پر کوئی سہولت موجود نہیں ہے اور وہاں کے جو شہری ہیں وہ پریشان ہیں. ہمارے ساتھ وہاں سے موجود ہیں جاوید خان، ہم ان سے بات کرتے ہیں. جاوید خان، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟
बिल्कुल, मैं इस वक्त जनरल बस स्टैंड पर मौजूद हूं। करोड़ों रुपए की लागत से तामीर होने वाला ये जनरल बस स्टैंड इस वक्त खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। दूसरी जानब मैं आपको बताता चलूं कि जनरल बस स्टैंड पर इस वक्त आवारा कुत्तों और नशियों का राज है, जिसमें हर वक्त ये मौजूद रहते हैं। और इस जनरल बस स्टैंड को तामीर हुए तकरीबन 10 से 12 साल हो चुके हैं, लेकिन एक दिन भी इस पर ना बसों को लाया जा सका और ना इसको फाल किया जा सका। ज़िले इंतज़ामिया की जानब से जब इनसे बात की जाए तो वो कहते हैं जी कि बसों वाले जो हैं वो यहाँ पर आना पसंद नहीं करते। ये गैर मौजूद जगह पर बनाया गया था, जिसकी वजह से जनरल बस स्टैंड करोड़ों रुपये की लागत जो है वो ज़ाया हो गई है। हमारे साथ इस वक्त शहरी मौजूद हैं, हम उनसे भी जानेंगे कि बस स्टैंड खानेवाल में ना होने की वजह से उनको किन मुश्किल का सामना है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी पहले तो मैं मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आवाम के इस मसाइल को उजागर किया। तकरीबन 10 साल पहले ये बस स्टैंड बनाया गया, लेकिन उसके बाद फिल फॉल इसको ख़त्म कर दिया गया और उसके बाद यहाँ पे नशाई और चरसी और बकरा मंडी इसको बना दिया गया। उसके बाद इधर बिल्कुल भी इंतज़ामिया की तवज्जो नहीं है, ना ही कोई भी हुकूमत इस पर तवज्जो दे रही है। इसके साइड पे जो रोड जा रहे हैं आप वो देखें, वो सारे टूट फूट का शिकार हैं। कोई बस वाला यहाँ आने के लिए तैयार ही नहीं है। और अभी भी 1 करोड़ रुपये का मनसूबा यहाँ पर लगाया गया इसको आबाद करने के लिए, एक यहाँ पे फ्लाईओवर बनाया गया। फ्लाईओवर बनने के बावजूद इसको बिल्कुल भी आबाद नहीं किया गया और ये अभी तक टूट फूट का शिकार है। यहाँ पे ये चरसी और ये ऐसे चोर वगैरह लोग जो हैं वो आबाद हैं। इसको प्लीज़ इंतज़ामिया से रिक्वेस्ट है कि इसको दोबारा आबाद किया जाए। शुक्रिया जी। बिल्कुल, खानेवाल के शहरी जहाँ बस स्टैंड ना होने की वजह से अजियत का शिकार है, तो दूसरी जानब जनरल बस स्टैंड पर करोड़ों रुपए की लागत जो है वो ज़ाया हो गई है और इसमें नशियों के डेरे हैं। खानेवाल के शहरी जो हैं वो चार चार पाँच। ठीक है, जावेद खान हमारे साथ आप मौजूद थे खानेवाल से और खानेवाल की सूरत हाल आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी। नाज़रीन खैरपुर से बात करते हैं जहाँ पर सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के तहत एक रैली का इनेकाद किया गया है। गुलजार मंगी हमारे साथ हैं इस रैली से, हम उनसे बात करेंगे। गुलजार मंगी, क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं सिख सेंटर पर मौजूद हूँ। महकमा सेहत सिंध और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ और डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया की जानिब से एड्स जागरूकता रैली का इंतजाम किया गया है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर नईम मोहम्मद सिद्धू साहब और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर मोहम्मद हुसैन अबड़ो साहब। हम उनसे बात करेंगे, उनसे पूछेंगे वो क्या कहते हैं। जी सर, आप क्या कहेंगे आज की इस रैली पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज एक वर्ल्ड एड्स डे के प्रोग्राम पे हमने एड्स जैसी एक मौजी मर्ज है उसे आगाही के सिलसिले में एक प्रोग्राम मुनक़द किया है और इस वॉक का मकसद पूरे खैरपुर के आवाम को एड्स से आगाही देना है और इससे एहतियाती तदाबीर जो सबको अडॉप्ट करनी चाहिए उनके मुतालिक आगाह करना है। और मैं ये बताता चलूँ जी कि हमारे पास HIV के जो पेशेंट्स हैं एड्स के हमारे डिस्ट्रिक्ट में वो बहुत कम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमें इस पे आंख बंद कर लेनी चाहिए, बल्कि ये बीमारी ऐसी है कि ये किसी वक्त भी जो फैल सकती है। और जैसे हमारे हमसाए डिस्ट्रिक्ट में लाड़काना में ये ऑलरेडी काफ़ी सारे केसेस इसके हो चुके हैं, तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हम जितने भी हमारे आवाम हैं उसको ये शऊर दें कि एहतियाती तदाबीर अडॉप्ट करें और इस मूजी मर्ज से बचें, क्योंकि ये जानलेवा बीमारी है और इसका कोई इलाज नहीं है। जी सर, आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ आपके चैनल का। आज का जो दिन है ये बड़ा अहम दिन है, क्योंकि ये वर्ल्ड लेवल पे एड्स और HIV के ख़िलाफ़ जो है वो मुहिम के सिलसिले में अवामी आगाही की मुहिम का जो हम आगाही की रैली निकाल रहे हैं, जिसकी हमें लीड कर रहे हैं हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब नईम मोहम्मद सिंधु साहब, हमारे MNA हैं नवाब खान वसान साहब ex-MNA और हमारे जो हैं अभी एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर हैं, और SSP उमर तुफेल साहब और उनके साथ काफ़ी लोग आवाम शामिल है। हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट और जितने भी लाइन डिपार्टमेंट हैं, प्रेस के नुमाइंदे हैं, सब डिपार्टमेंट हम शामिल हैं। आज का मकसद ये है कि कम्युनिटीज़ मेड द डिफरेंस, आज का नारा ये है कि लोग जो हैं माशरा जो है वही तब्दीली ला सकता है, और माशरा अगर उसमें एक सजागी आ जाए तो इस मर्ज़ से मूजी मर्ज़ से हम बच सकते हैं और इस बचाव की तदबीर को हम इस्तेमाल करते हुए एड्स के मर्ज़ से बच सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ ex-MNA और एडवाइज़र टू वज़ीर आला सिंध नवाब खान वसान मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। जी सर, जी सर, क्या कहेंगे आज की इस रैली पर जाकर? देखें, आज तो मुझे पता नहीं था, खैर आज की जो रैली है बड़ी अहमियत और जो आज के HIV जो एड्स के जो आप कहें पूरे मुल्क में इतने लोग बेचारे जो गरीब बेपहुँच बच्चों
بچے جو ہیں وہ ایڈز کے مبتلا ہیں، اس وجہ سے ہم چاہیں گے کہ ظاہر ہے یہ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے۔ ادھر جو لوگ ہیں بہت سارے لوگوں کو یہ اس چیز کا پتہ نہیں ہے کہ جس کو ایڈز ہے یا کوئی ایسی بیماری ہوتی ہے، تو میرے خیال میں جاگرتا ایک ایسا سلسلہ ہے، اس میں ہم سب کو مل جل کے، چاہے صحافی حضرات ہوں، چاہے پبلک ہوں، چاہے کوئی بھی ہوں، اگر ہم ان پہ کوشش کریں گے تو میرے خیال میں اس کا حل نکلے گا، اور جو ایچ آئی وی آگے جو کچھ ہیں، جو آگے جو بیماریاں جو اس کی پھیلتی ہے وہ بڑی خطرناک ہوتی ہے، اور اس میں اگر ڈاکٹر صاحبان کو یہ خاص کر کے توجہ دینی چاہیے، اور ڈاکٹر صاحبان جو محنت بھی کر رہے ہیں پورے سندھ یا پورے پاکستان میں، تو میرے خیال میں اگر ہم سب آپ صحافی حضرات ہوں یا کوئی ادھر ان کا جو عملہ ہے پورا جو سارا ہمارے ساتھ ہے، آج ہم جاگرتا کے لیے نکلے ہیں، باہر نکلے ہیں، تو اس وجہ سے ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ہم لوگوں کو بتائیں، لوگوں کو میسیج کنوے کریں، اور لوگوں کو یہ ضرور کہیں کہ ایچ آئی وی ایک ایسی خطرناک بیماری ہے، تو اس میں ٹیسٹ ضرور کروائیں، اگر ٹیسٹ کلیئر پازیٹیو آتا ہے تو میرے خیال میں بہتر، اگر نگیٹو ہے تو وہ بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ہم سب کو مل جل کے یہ کام کرنا چاہیے اور ان بیماری سے جان چھڑوانا چاہیے، اور یہ اگر ہر ایک کا یہ کام ہے، یہ ایک کا کام نہیں ہے، کوئی سیاستدان ہو، کوئی بیوروکریٹس ہوں، یا کوئی آفیسر ہوں، کوئی ڈاکٹر ہوں، کوئی ڈسپینسر ہو، یہ سب کا کام ہے، اگر سب کام مل جل کے اگر کریں گے تو میرے خیال میں اس بیماری سے جان چھوٹ سکتی ہے، اور بیماری کو بہتر کر سکتے ہیں ان کو جو ہمارے علاقے میں۔ گلزار منگی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے خیرپور سے، اور خیرپور کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے۔ گجراوالا سے ناظرین ہم بات کر لیتے ہیں، جہاں پر گجراوالا میں تمام مسالک کے علماء اور مشائخ کونسل کا جو تقریب ہے اس کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ہمارے ساتھ ہیں چودھری شفقت ندیم، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ شفقت ندیم گرایا، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ جی بالکل، پاکستان کے اندر دہشت گردی کے ناسور نے ہمیں ہماری جڑوں کو کھوکھلا کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے، اور ہمارے دشمنوں نے پاکستان کے اندر جو ہے تباہی مچانے کی کوشش کی ہے، لیکن ہمارے اداروں نے یکجان ہو کر، ہماری قوم نے یکجان ہو کر ان کا دفاع کیا ہے اور پاکستان کو مضبوط کرنے کی کوشش کیا ہے۔ اب پاکستان لیول کے اوپر جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے آل مسالک علماء مشائخ کونسل بنائی گئی ہے، جن کے چیئرمین اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاکستان کے اندر مقاصد کیا ہے اور کن مقاصد کی خاطر آپ پاکستان میں ورک کرنا چاہتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ بنیادی طور پہ ہم نے جو اپنی آرگنائزیشن بنائی ہے اس کا اصل ٹارگٹ یہی ہے کہ آپ نے ماضی میں دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے خلاف مذہب کارڈ بہت زیادہ کھیلا گیا، اور خاص کر ہماری آرمی کے خلاف مذہب کارڈ کھیلا گیا، تو ہم اب یہ چاہتے ہیں کہ مستقبل کے اندر ملک کی سالمیت کے خلاف مذہب کارڈ نہ کھیلا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام مسالک کو لے کر ہم چل رہے ہیں، اور ان کے اندر ایسے لوگوں کو ہم منظر عام پہ لا رہے ہیں جو پاکستان اور پاکستان کی سالمیت کے اگینسٹ استعمال نہ ہو۔ جی ناظرین، آپ نے سنا ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے اندر جو مذہب کارڈ استعمال کیا جاتا ہے اداروں کے خلاف، ملک کے خلاف، ہم قطر اس کو استعمال نہیں کرنے دیں گے، اور علماء کرام کو یکجہتی کا پیغام دیں گے۔ اور شفقت ندیم گرایا ہمارے ساتھ آپ موجود تھے شہر گجراوالا سے، اور گجراوالا کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے۔ ناظرین بات کرتے ہیں ہم لنڈی کوتل سے، جہاں پر سول اسپتال لنڈی کوتل میں سہولیات کا شدید فقدان موجود ہے۔ محمد جواد ہمارے ساتھ ہوں گے، جواد سے ہم بات کریں گے۔ جواد، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ موجود ہوں لنڈی کوتل ڈسٹرکٹ کے کوارٹر اسپتال میں، جہاں پر ہیلتھ کے حوالے سے بنیادی سہولیات نہ پیدا ہو رہے، اس کے حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے شہری، اس سے جانے کیا اسپتال میں مریضوں کے لیے کوئی سہولیات ہے کہ نہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم دن نیوز کا بہت شکر گزار ہے، اور پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بلڈنگ دیکھو اسپتال میں، تمام بلڈنگ ہے، وارڈ زیادہ ہے، آپریشن تھیٹر زیادہ ہے، لیکن اس کا کیا فائدہ؟ نہ کوئی اچھا ڈاکٹر ہے اس ہاسپٹل میں، ڈائلائسس مشین تقریباً کئی سالوں سے بند پڑا ہے، ڈائلائسس کا ڈاکٹر ابھی تک نہیں آیا ہے، اور اب پانی کا مسئلہ ہے، پانی اسپتال کا اپنا ٹیوب ویل ہے زرگرانوں میں، بہت بڑا ٹیوب ویل ہے، بہت زیادہ پانی ہے اس میں، ابھی تک ایم پی اے اور جو ہے نا ایم این اے سینیٹر سب نے وعدے کیے لیکن پورا نہیں کیا ہے، اسپتال کا ٹیوب ویل وہی سے بند پڑا ہے، نہ پائپ دیا اس لوگوں نے اور نہ پانی آ رہا ہے۔ دوسرا مسئلہ صفائی کا ہے،
صفائی تو لازمی ضروری ہے، لیکن وعدہ کیا ایم این اے سینیٹر اور ایم پی اے نے کہ ہم صفائی کا بین دیں گے. جب الیکشن کا ٹائم تھا تو میرے سامنے جو ہے نا سینیٹر اور ایم پی اے فون کیا صدر صاحب خیل مدار کو کہ انشاءاللہ ہم وین دے گے دو تین دن میں، لیکن ابھی تک ہم نے نہ وین دے کا ہے اور صفائی کا نظام جو ہے نا وہ درہم برہم پڑا ہے. ہمارے پاس تقریباً 8 یا 10 سویپر ہے، وہ تو اتنا بڑا اسپتال سنبھال نہیں کر سکتا ہے. ہم درخواست کرتے ہیں ایم پی اے سے، سینیٹر سے اور جو ہے نا ایم این اے سے خاص کر کہ خدا کے لیے رحم کرے ڈیش کیو اسپتال پہ اور جو ہے نا صفائی کا نظام کے لیے وین دے اور یہ پانی کا مسئلہ ہمارا حل ہو جائے تو یہ بہتر ہوگا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ آپ موجود تھے اور آپ ہمارے ناظرین کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین کوئٹہ آپ کو لیے چلیں گے براہ راست. آپ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال تقریب سے خطاب کر رہے ہیں کہ جی وہ چند چیزیں ہیں، اب آپ یہ کریں، اب آپ یہ کھانا نہیں کھائیے گا، اب اس جگہ میں نہیں جائیے گا، اب اس طرح کا ماحول میں نہیں رہیے گا، پانی پیجیے گا، ٹھنڈا نہیں پیجیے گا، کھانا یہ فیٹی اینڈ آل دیز تھنگز بیسکلی. اور ہم جب اپنے سوسائٹی میں آج کے سٹیج میں بیٹھتے ہیں ہم ڈائسیکٹ نہیں کرتے اور سولوشنز پہ چیزیں آگے کھڑی کر دیتے ہیں. اٹس بیسکلی اے سسٹم ورکس ود آل کمپوننٹس اینڈ اے فیو آف دا کمپوننٹس دے ڈونٹ ورک ویل دا ریزلٹ اور دا پروڈکٹ اور دا میکینزم ول نیور ورک. یہ بڑا ایک سائنسی میکینزم ہے میکینکس کا، جس کو آپ اگر اپنے ذہن میں رکھ لیں یہ چیز بڑی آسان ہو سکتی ہے. آپ کے پاس کوئی گاڑی ہے بہت پرانے ماڈل کی ہے، جو ہماری سچویشن ہے تقریباً 18th century کی گاڑی ہے جس کے پارٹ پرزے پرانے ہو چکے ہیں، اس کی ریکوائرمنٹ ڈفرینٹ ہو چکی ہے، جو جگاڑ پہ چل رہی ہے. تھوڑی سی ٹیمپرری ٹریول کے لیے ہم اس کو ایک میکینک سے بنوا دیتے ہیں، پھر دوسرا کہتے ہیں صاحب یہ بھی ہو جائے گا، پھر اس کو تھوڑا آگے لے جاتے ہیں. تو ہم ایک ایسی چیز کے اوپر اپنا ایفرٹ ریسورس اور ٹائم خرچ کر رہے ہیں جس کا ریزلٹ نہیں آئے گا. نو میٹر وٹ یو ڈو، آپ 10 کمیٹیاں بنا دیں اور ہم بناتے جا رہے ہیں. انلیس یو گو ڈاؤن ٹو دا کور اور کور کو. کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان تقریب سے خطاب کر رہے تھے. آپ نے میری گفتگو سنی ہے. پروگرام میں ہم آ جاتے ہیں واپس اور میاں والے سے ہم بات کریں گے، جہاں پر 50 سال پرانے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کو مڈل گرلز اسکول میں مرج کر دیا گیا ہے. یہ کیا صورتحال ہے جانیں گے اکرم نیازی سے. اکرم نیازی کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ میں اس وقت پرائمری سکول خیر آباد پر موجود ہوں. یہ سکول 1918 میں بنا پرائمری، تو آج بھی یہ پرائمری ہے اور سن میں آ رہا ہے کہ یہ سکول اب مرج ہو کر گرلز ایلیمنٹری سکول کے ساتھ اس بلڈنگ کو شامل کر لیا گیا ہے یا کیا جا رہا ہے. تو اس سلسلے میں میں بات کرتا ہوں، میرے ساتھ اس علاقے کے یہ مکین موجود ہیں، تو آئیے یہ کیا کہتے ہیں. جی اکرم بھائی، یہ گورنمنٹ بوائز پرائمری سکول خیر آباد 1918 سے ہے، لیکن ابھی تک یہ جو ہے پرائمری ہے اور یہ 2014 سے مرج ہے. جو سابقہ گورنمنٹ کی پالیسی تھی جو کہ مکمل فلاپ ہو چکی ہے، تو اس سکول کو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس سکول کو بحال کیا جائے، اپنی شناخت پہ بحال کیا جائے اور اس کو جو ہے اپ گریڈ کیا جائے، تاکہ یہ جو ہے 10,000 کے بعد ہی ہے. ابھی ہمیں بچے کسی پرائیویٹ سکول میں جو ہے داخل کرانے پڑتے ہیں اسی وجہ سے کہ یہاں پہ جو ہے یہ سکول مرج ہے اور یہاں پہ معاملات ہیں. تو یہ سکول یہ بتا رہے ہیں کہ یہ 4 کنال اس سکول کا رقبہ ہے، تو 2 کنال پر یہ تعمیر ہے، تو 2 کنال مزید اس کی پڑی ہیں، تو وہاں تو یہ مزید بڑا کر اپ گریڈ ہو سکتا ہے. جی بالکل، اس کی جو ہے ٹوٹل 4 کنال جگہ ہے، 2 کنال پہ اس کی بلڈنگ بنی ہوئی ہے اور 2 کنال اس کی ساتھ سامنے پڑی ہوئی ہے، تو یہ آسانی کے ساتھ جو ہے اپ گریڈ ہو سکتا ہے. جی آپ جی اس کے بارے میں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ابھی ہم نے جو وزٹ کیا ہے تو اسکول میں بچوں کی تعداد بہت کم ہے، جو کہ بیسیکلی جو اسکول کی تعداد ہے وہ 65 ہے. 30 اسٹوڈنٹس یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، 35 کیونکہ مرجنگ پوزیشن میں ہے یہ اسکول، تو 35 جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ پرائم مڈل اسکول جو فیمیل ہے اس میں پڑھ رہے ہیں. سو میں نے ابھی جو ہماری قیادت ہے، جو مطلب ہمارے لیڈرز ہیں، ان سے میرا ابھی رابطہ ہوا ہے. میں نے ساری ڈیٹیلز یہاں سے لی ہیں، جو پاسٹ کا جو سارا ریکارڈ ہے وہ بھی لیا ہے. تو 22 تاریخ کو خان صاحب
سب آ رہے ہیں، اس سلسلے میں کچھ مصروفیات ہیں اور 22 کے فوراً بعد لیڈرشپ سے بات ہو گئی ہے۔ اس سلسلے میں ہم جو ہیڈ آف دا ایجوکیشن ہوں گے ڈسٹرکٹ کے، ان کے ساتھ میٹنگ کریں گے اور اس اسکول کا جو ایشوز ہیں، جو بھی ایمرجنگ ایشو ہے یا تعداد کی جو ایشو ہے، وہ انشاءاللہ اس کو ٹھیک کرائیں گے۔ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے میاوالی سے، اور میاوالی کی صورتحال آپ ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ ناظرین شیخوپورہ سے بات کریں گے، جہاں پر ریپکا کے کلرک الاؤنسز نہ ملنے پر حکومت کے خلاف سراپائے احتجاج ہے۔ امجد علی سلطانی ہمارے ساتھ ہیں، اس احتجاج کی رداد ہم ان سے جانیں گے۔ امجد، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ پنجاب بھر کی طرح شیخوپورہ میں بھی جو ایپکا ہے، ان کے ملازمین نے یہاں پہ قلم چھوڑ ہڑتال کر رکھی ہے۔ وہ اپنے مطالبات کے حق میں یہاں پہ احتجاجی مظاہرہ کیے ہوئے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ضلع صدر، ہم ان سے جانتے ہیں کہ ان کے کیا مطالبات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے مطالبے پنجاب حکومت سے ہے، جو یوٹیلیٹی الاؤنس 68 کو مل رہا ہے ہمیں نہیں دے رہا۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ یوٹیلیٹی الاؤنس ہمیں بھی دیا جائے۔ 7.5% کا فرق ہے جو دوسرے صوبوں میں مل رہا ہے، پنجاب حکومت ہمیں نہیں دے رہی، اس کا فرق بھی ختم کیا جائے۔ تیسرا ہمارا مطالبہ یہ ہے، گروپ انشورنس وہ بھی ہمیں نہیں دی جا رہی۔ سپریم کورٹ نے ڈائریکشن بھی دی ہے، لیکن پنجاب حکومت ابھی تک اس پر عمل درآمد نہیں کر رہی۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ گروپ انشورنس ریٹائرمنٹ پر دی جائے۔ اگر ہمارے مطالبے یہ پورے نہ ہوئے، انشاءاللہ تعالی ہم 17 کو وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے ڈے اینڈ نائٹ دھرنا دیں گے۔ جب تک ہمارے مطالبے پورے نہیں ہوں گے، وہاں ہمارا دھرنا ہوگا، مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، مرنا ہوگا، مرنا ہوگا۔ جی بالکل، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، مرنا ہوگا، مرنا ہوگا، یہ کہنا ہے ان کا۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں پہ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ٹھیک ہے۔ امجد، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے اور آپ ہمارے ناظرین کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین شیخوپورہ سے امجد ہمارے ساتھ تھے، ہم نے ان سے بات کی ہے۔ برقی میں ناظرین، قبضہ مافیا جگہ جگہ پر قبضہ جمائے بیٹھا ہے، اور صورت حال یہ ہے کہ وہاں کی جو لوکل انتظامیہ ہے کوئی حرکت نہیں کر رہی ہے۔ آصف علی ہمارے ساتھ ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ آصف علی، کیا بتائیں گے اس حوالے سے آپ؟ جی بالکل، اس وقت میں برقی سرکل کے نواحی علاقہ بیدیاں روڈ لدر شہباز شریف اسپتال کے باہر موجود ہوں۔ یہاں پر واگھا ٹاؤن کے عملے کی ملی بھگت سے جگہ جگہ ناجائز تجاوزات اور موٹر سائیکل سٹینڈ کی وجہ سے کئی کئی گھنٹے ٹریفک کا پہیہ جام رہتا ہے۔ ناجائز تجاوزات اور ٹریفک کی بدش سے شہریوں کا گزرنا محال ہو گیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ واگھا ٹاؤن کے اعلیٰ افسران اپنے چھوٹے اہلکاروں کے ذریعے ناجائز تجاوزات کرنے والوں سے روزانہ کی بنیاد پر منتھلیاں وصول کرواتے ہیں۔ اسی وجہ سے ناجائز تجاوزات کرنے والوں میں ریڈی بان اور ٹھیلے بان کے مالکان ریٹ بھی اپنی من مرضی کے لیے لگا کر غریب عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں۔ میرے پاس اس وقت کچھ شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ آپ کو ناجائز تجاوزات کرنے والوں کی وجہ سے کیا مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ جی جی بالکل، دن نیوز والوں کا شکریہ جنہوں نے یہ اس مسئلے کو اجاگر کیا ہے، اور اعلیٰ حکام تک ہماری غریبوں کی آواز پہنچائی ہے۔ شہباز شریف ہاسپٹل کے باہر گھنٹوں ٹریفک جام رہنا معمول بن چکا ہے۔ ایمبولینس سے اور جو اپنے مریض لے کر آتے ہیں، وہ ٹریفک کی وجہ سے کئی مریضوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے، وہ اندر ہاسپٹل تک نہیں پہنچ چکے، جو ناجائز تجاوزات کی وجہ سے مسئلے پیدا ہو رہے ہیں۔ ہماری اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ اس مسئلے کو جلد از جلد ریمو کروایا جائے، یہاں سے ریڈی بانوں کو ہٹوایا جائے تاکہ ٹریفک صحیح چل سکے اور ہماری جان چھوائے ان سے۔ جی، ان شہریوں کا کہنا ہے کہ ناجائز تجاوزات کرنے والوں ریڈی۔ کیا آصف علی جٹ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمارے ناظرین کو آپ وہاں سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، ایک رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے، جہاں پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف پولیس آپریشن کر رہی ہے۔ اس رپورٹ میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں کیا آپریشن کیا گیا ہے۔ ہمارے رپورٹر سرفراز عرفان مجید خٹک کی رپورٹ ہے، آئیے رپورٹ دیکھتے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان میں منشیات فروش پولیس کے ریڈار پر آ گئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد سرفراز خان کی ہدایت پر منشیات فروشوں خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ایس ایچ او تھانہ بی ڈویژن سلیم عباس ہاشمی کو اطلاع موصول ہوئی کہ بدنام زمانہ منشیات فروش ظفر منشیات فروخت کر رہا ہے، اگر بر وقت کارروائی کی جائے تو ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا جا سکتا ہے، جس پر ایس ایچ او سلیم عباس ہاشمی نے ایک پولیس پارٹی تشکیل دے کر کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے، اور ملزم کے قبضے سے 35,000 دیسی شراب کی بوتلیں برآمد کر لی ہیں، اور ملزم کے خلاف مقدمہ بھی درج کر دیا ہے۔ جبکہ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر اسد سرفراز خان کا کہنا ہے منشیات فروش کسی رعایت کے مستحق نہیں، ان کے خلاف بلا امتیاز کاروائیاں جاری رہیں گی۔
ان کا کہنا تھا کہ ضلع ڈیرہ غازی خان سے منشیات فروشی کا خاتمہ میری اور میری ٹیم کی اولین ترجیح ہے، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ٹھیک ہے عرفان، مجید خٹک کی ناظرین آپ نے یہ رپورٹ دیکھی ہے، ایک رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں ہم گھوٹکی سے، جہاں پر مقبوضہ کشمیر کی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ایک عرصہ ہو چلا جو بھارت ہے وہ ظلم و بربریت کا بازار گرم کیے ہوئی ہے، اور اس حوالے سے پوری دنیا میں کشمیریوں کی جو آواز حق ہے وہ بلند کی جا رہی ہے، خاص طور پر پاکستانی کمیونٹی اس میں پیش ہے۔ محمد علی کی رپورٹ ہے گھوٹکی سے، آئیے رپورٹ دیکھتے ہیں۔ واڑو گورنمنٹ جام ممتاز ڈگری کالج کے زیر اہتمام مقبوضہ کشمیر کی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے سیمینار منعقد کیا گیا۔ انٹرنیشنل کشمیر کاز کمیٹی پاکستان یوتھ کونسل کے چیئرمین راجہ عتیق احمد خان نے سیمینار سے خطاب کیا۔ سیمینار میں جام ممتاز ڈگری کالج کے طلبہ و طالبات کے علاوہ سیاسی، سماجی و مذہبی جماعتوں کے کارکنان کے علاوہ صحافی حضرات نے شرکت کی۔ اس موقع پر سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انٹرنیشنل کشمیر کاز کمیٹی کے چیئرمین راجہ عتیق احمد خان نے کہا کہ اتنے ہی امپورٹنٹ ہیں جتنے کہ ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں، ہم لوگ ایک قوم ہیں، اور ہمارے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہماری جو آئیڈینٹی ہے وہ ایک ہے، اور وہ ہے کہ ہم سب پاکستانی ہیں۔ بھارتی حکومت نے مقبوضہ کشمیر میں ظلم کے پہاڑ توڑ رکھے ہیں، 100 سے زائد دن گزرنے کے باوجود کرفیو جاری ہے اور روزمرہ زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے، جبکہ عورتوں، بچوں اور بوڑھوں اور نوجوانوں کو گھروں میں قید کر کے رکھا ہے، جبکہ بیماری میں مبتلا لوگ میڈیسن کی عدم دستیابی کے باعث گھروں میں سسک کر مر رہے ہیں۔ ہماری اقوام عالم سے اپیل ہے کہ کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود راہ دہی دیا جائے اور کشمیر میں جاری ظلم کو فل فور بند کیا جائے۔ اس موقع پر اے ڈی سی ٹو گھوٹکی عدنان زاہد، اسسٹنٹ کمشنر اباڑو ریاض احمد شیخ و جام ممتاز ڈگری کالج کے انتظامیہ بھی موجود تھی۔ طلبہ کی جانب سے کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگائے گئے۔ رپورٹ آپ نے دیکھی ہے محمد علی کی گھوٹکی سے۔ پروگرام کا ہمارا وقت یہاں پر ختم ہو چکا ہے، ملاقات ہوگی انشاءاللہ آپ سے کل۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔